خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ونشهد أن من لا نبي بعده ولا رسول بعده لا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا نبوة بعد ختم النبوة ونشهد أن محمداً عبد الله ونبيه ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا كما أنت أهله، ولا أهل التقوى وأهل المغفرة. انتهائي قابل صد احترام امیر مرکزیہ شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طیب طاہری زید مجدو، معزز مکرم علماء کرام، سامعین گرامی قدر، بزرگ و عزیز بھائیو مسلمان دوستو، سب سے پہلے صوبہ بلوچستان کی جماعت اشاعت التوحید والسنہ کے امیر محترم اراکین جماعت دل کی اتھا گہرائیوں سے میں مبارک بات پیش کرتا ہوں، کہ نامساعد حالات میں اتنا عظیم الشان اجتماع کا انعقاد کرنا دعا گو ہوں خلاق عالم آپ حضرات کی اس سعی محنت جد و جہد کوشش کو شرف قبولیت عطا فرمائے. اور اجتماع میں بیٹھے ہوئے ان بیچارے مظلوموں کو آمین کہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے.
وقت کا تقاضا ہے، کہ میں اپنے اس مختصر وقت میں مجھے دیا گیا جو موضوع ہے اس کے متعلق بتوفیق اللہ تعالی کچھ گزارشات آپ کی گوش گزار کر سکوں، اللہ مجھے اس کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات نے چپ کا روزہ تو نہیں رکھا ہوا جی؟ ہاتھ کھڑے کر کے مجھے بتاؤ جس جس نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے. حضرت امیر محترم تشریف فرما ہیں، آپ پوچھ لینا، ہماری شریعت میں چپ کا روزہ نہیں ہے. یہ پہلی شریعتوں میں تھا. وہ حضرت مریم اپنے بچے کو اٹھا کر لا رہی تھیں تو اللہ سے کہتی، یا لیتنی مت قبل حاذا وکنت نسیا منسیا. تو فرمایا، مریم جاؤ، کوئی بندہ انسان نظر آئے تو کہنا انی نظرت للرحمن، پڑھ لو سوما. ادھر تھا، یہاں ہے یا نہیں؟ جی نہیں ہے. تو آپ تھوڑا تھوڑا بولیں گے، لکھ لکھ بولیں گے. جس کلام اللہ کی آیات مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے، دنیا میں جتنی کتابیں نازل ہوئیں، بقول حضرت امام شافعی رحمہ اللہ، آسمانوں سے 104 کتابیں اتری ہیں. ان میں مشہور کتنی ہے؟ ذرا زور سے بولو، ان میں مشہور کتنی ہے؟ 4. یہ کتاب قرآن مجید ساری کتابوں میں خیر الکتب ہے. کیا ہے؟ ذرا زور سے بولو، یہ خیر الکتب ہے. اور جس ہستی پہ یہ کتاب نازل ہوئی وہ ہستی خیر الخلائق ہے، اور سب سے پہلے اس امت میں سے جس امت کو یہ کتاب ملی، جن لوگوں کو، جس جماعت کو یہ کتاب ملی، وہ جماعت خیر الناس ہے. اور جس دور میں یہ کتاب اتری ہے اس دور کو خیر القرون کہا جاتا ہے. اور جس امت کو یہ کتاب ملی ہے اس امت کو خیر امت کہا جاتا ہے. اب اس کلام اللہ اور کتاب اللہ قرآن حکیم میں ایک مسئلہ ہے، جس مسئلے کو خالق کائنات نے قرآن کی ہر سورت میں بیان کیا ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر قرآن کے ہر رکوع میں بیان کیا ہے، اس سے بھی بڑھ کر
اللہ نے قرآن کے ہر صفحے پر بیان کیا ہے۔ پانی والے بھائی بیٹھ جاؤ، کو کربلا تھوڑی ہے، بیٹھو۔ جس مسئلے کو خلاق عالم نے خیر الکتب کتاب میں ہر صورت میں بیان کیا، ہر رکوع میں بیان کیا، ہر صفحے میں بیان کیا، بلکہ میں مولانا حسین علی الوانی رحمت اللہ علیہ کی زبانی کہہ دوں، حضرت فرماتے ہیں اللہ نے قرآن کی ہر آیت میں اس مسئلے کو بیان کیا ہے، اور وہ مسئلہ مسئلہ، ذرا زور سے بولو یار، موحد تو گنگے نہیں ہوتے ہیں، وہ مسئلہ مسئلہ، ذرا زور سے بولو، مزہ آ جائے، خدا کی قسم اس لفظ میں اتنی چاشنی ہے کہ بندہ اس لفظ کو ادا کرتا ہے تو محبت سے، اس چاشنی سے، اس شیرینی سے انسان کا منہ بھر جاتا ہے۔ اگر بلند آواز سے کہے تو انشاءاللہ یہ پوری فضا اس مسئلے کی محبت سے بھر جائے گی۔ وہ مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ مسئلہ توحید ہے۔ ایک جگہ پہ ایک شخص کہنے لگا، اشاعت التوحید کے لوگ مبالغہ آرائی کرتے ہیں، ہر آیت میں وہ مسئلہ ہے۔ وہ کہنے لگا، مجھے بتاؤ، قرآن حکیم کی سورتوں کی ابتدا میں کچھ ایسے حروف ہیں جن حروفوں کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے۔ وہ کہنے لگا، مجھے بتاؤ، حروف مقطعات جو ابتدائے سورت میں آتے ہیں، وہ بھی قرآن کی ایک آیت ہوتی ہے، تم بتاؤ کہ حروف مقطعات والی آیت میں کہاں وہ مسئلہ بیان کیا گیا؟ تم مبالغہ کرتے ہو۔ تو میں نے اس سے عرض کیا، میرے بھائی ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے بتائیں کہ حروف مقطعات کا معنی کیا ہے۔ تو ایک کہنے لگا، یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے درمیان راز ہے۔ میں نے عرض کی، بھائی اگر یہ راز ہے تو تجھے کس نے بتایا؟ نہیں سمجھو بات، بھر راز تو راز ہوتا ہے نا، وہ کسی اور کو پتا نہیں ہوتا ہے۔ جب یہ راز تھا تو تجھے کیسے پتا چلا کہ یہ راز ہے؟ دوسری بات، خلاق عالم نے اگر ان کا مطلب اور مفہوم اور معنی نبی کائنات حضرت محمد الرسول اللہ، سارے زور سے پڑھو یا، صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، آپ کسی روایت میں سے اس کو مجھے بتا دیں کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ کیا۔ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ يَا أَيُّهَا الرَّسُولُ بَلِّغْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينَ۔ اللہ تو کہتے ہیں اس کو بیان کرو، بتاؤ کہاں بیان کیا گیا۔ آخر وہ یہ بات کہنے پہ مجبور ہوا، کہتا ہے حروف مقطعات کے بارے میں، اللہ اعلم بمرادہ بذلک۔ میں نے کہا یہی تو بات ہے، یہاں قرآن یہ ثابت کر رہا ہے کہ ان کا مطلب اور مفہوم اور معنی سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا ہے۔ یہی بات تو ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ لوگوں، عالم الغیب صرف کون ہے؟
ذرا اللہ کا نام تو زور سے لے لو، عالم الغیب صرف کون ہے؟ آپ آہستہ لے رہے ہیں، یقین کرے میرے بھائیو، لفظ اللہ میں وہ عظمت ہے کہ میں اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ میں ایک واقعہ پنجاب میں اکثر سناتا رہتا ہوں، آپ کو بھی سنا دوں۔ پنپیر میں میں نے سنایا تھا، تو پنپیر کے اجتماع میں وہ ان حضرات نے تو بڑا اس کو لائق کیا، پتہ نہیں آپ کیا کریں گے۔ سنا دوں، آپ نے اللہ کا نام اونچا نہیں لیا نا، میں آپ کو بتاتا ہوں اس نام میں کتنی عظمت ہے۔ آپ کے ہاں سردار اور نواب ہوتے ہیں، ہمارے ہاں پنجاب کے کچھ حصے میں چودھری ہوتے ہیں، ہمارے علاقے میں ملک ہوتے ہیں۔ تو ایک ملک صاحب تھا، وہ ہمارے ہاں وہ بیل رکھتے ہیں اور بڑے قیمتی ہوتے ہیں، نو نو دس دس بیس بیس لاکھ کا بیل بکتا ہے۔ تو اس کا بیل ملک صاحب کا بیمار ہو گیا، اس نے قریب کی مسجد سے مولوی صاحب کو بلایا، میرا بیل بیمار ہے اس کو دم کرو۔ وہ آئے، ان نے اپنا دم ڈالنا شروع کر دیا۔ اب کرتے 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 وہ صبح سے تشریف لائے، ملک صاحب کو بولتے کھانا بھی لے آؤ، ابھی دم چل رہا ہے۔ وہ کھانا بھی آیا، پھر ہمارے ہاں دوپہر کو چائے پی جاتی ہے، وہ چائے بھی آ گئی۔ اب وہ شام کا وقت ہونے لگا، سورج ڈھلنے لگا، تو دور سے اللہ والا گزر رہا تھا۔ وہ ملک صاحب اپنے نوکر کو کہتا ہے، جاؤ وہ جو جا رہا ہے نا اللہ والا، اس کو بلا کے لاؤ۔ تو وہ جو صاحب پہلے سے آئے ہوئے تھے، دم کر رہے تھے، انہوں نے کہا خدا کے لیے اس کو نہیں بلاؤ، یہ اتنا بڑا گستاخ ہے، اگر اس کا سایہ کسی پر پڑ جائے تو طلاق ہو جاتی ہے، اتنا بڑا گستاخ ہے۔ تو بہرحال ملک نے کہا، مولوی صاحب آپ اپنا کام کریں، یہ میرا اپنا کام۔ اس نوکر کو کہا جاؤ بلا کے لاؤ، وہ لے آیا۔ اب وہ شخصیت تشریف لائی نا، ان کا ایک تکیہ کلام تھا اپنی پنجابی زبان میں، آپ تو پنجابی سمجھ جائیں گے نہیں سمجھیں گے، بڑا خوبصورت تکیہ کلام ہے ان کا، میں اس کا انشاءاللہ اردو میں ترجمہ کر دوں گا۔ وہ آئے، وہ آ کے کہنے لگے، اللہ راضی تھی وی میں کیوں بلایا ہی، اللہ راضی ہو تم پر، مجھے تم نے کیوں بلایا؟ تو اس نے کہا، مولانا یہ میرا بیل بیمار ہے، صبح سے یہ مولانا آئے ہوئے دم کر رہے ہیں، لیکن میرا بیل ویسے کا ویسا زمین پہ پڑا ہوا ہے۔ اس اللہ والے نے ایک نگاہ بیل پہ ڈالی اور آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کہا، اللہ! کہو ذرا، مزہ نہیں آیا، مزہ نہیں آیا۔ اس اللہ والے نے زمین کی طرف نگاہ ڈالی بیل پر، آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کہا، اللہ! مسلمانوں، میرے سامنے قرآن ہے، بیل اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ کس کا نام لیا تھا؟ کس کا نام لیا تھا؟ اللہ کا نام لیا، بیل کھڑا ہو گیا۔ کتنی عظمت ہے اس نام میں، کتنی عظمت ہے اس نام میں۔ تو اس ملک کو اس نے کہا، ملک نے مولوی صاحب دوسرے تھے ان سے کہا، ظالم تو تو کہہ رہا تھا اس کو نہیں بلانا، اس کو نہیں بلانا، یہ ایسے ہیں ایسے ہیں ایسے ہیں، تو صبح سے آیا یہ دم کر رہا ہے، بیل ویسے پڑا ہوا، اس نے ایک مرتبہ کس کا نام لیا؟ اللہ کا نام لیا، بیل کھڑا ہو گیا۔ وہ مثل مشہور ہے، ملا باشد کے چپ نشاوت۔ مولوی صاحب نے کہا، ملک صاحب ناراض نہ ہو، اگر اس کے اللہ کہنے سے بیل کھڑا ہو گیا، صبح سے ابھی تک مرنے تو میں نے بھی نہیں دیا تھا۔
عرض کر رہا تھا وہ مسئلہ اتنی اہمیت کا حامل مسئلہ ہے، جس مسئلے کو میرے رب نے قرآن کی ہر سورت میں بیان کیا، قرآن کے ہر رکوع میں بیان کیا، قرآن کے ہر صفحے پہ بیان کیا، قرآن کی ہر آیت میں بیان کیا، وہ مسئلہ توحید ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پروردگار عالم نے اتنی بار جو اس مسئلے کو بیان کیا، کیوں بیان کیا اس مسئلے کو اتنی بار، کیا ضرورت پیش آ گئی اس مسئلے کو ہر صفحے پر، ہر رکوع میں، ہر سورت میں بیان کرنے کی. میرے بھائیو، بچہ پیدا ہوتا ہے، میں تمثیل وہاں نہیں کر رہا ہوں، مثال اللہ کے ساتھ نہیں دے رہا ہوں، سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں. بچہ پیدا ہوتا ہے، ماں بچے کو سمجھانا شروع کرتی ہے، بیٹا ایسے کرنا، ایسے کرنا، ایسے نہ کرنا، نقصان ہو جائے گا. بچہ اتنا ہوتا ہے، ماں سمجھاتی ہے، بچہ بڑا ہو گیا، ماں پھر سمجھاتی ہے، بیٹا جوان ہو گیا، ماں پھر سمجھاتی ہے، بیٹا شادی شدہ ہو گیا، ماں پھر سمجھاتی ہے، بیٹا بال بچوں والا ہو گیا، ماں پھر سمجھاتی ہے، بیٹا اتنا بڑا ہو گیا، اس کے آگے بچوں کی شادیاں ہو گئیں، گھر سے نکلنے لگتا ہے، ماں پھر سمجھاتی ہے، بیٹا خیال کرنا، روڈ پہ یوں جانا، کیا خیال ہے آپ لوگوں کا، آپ بھائیوں کا، کیا وہ ماں اپنے بچے کو یہ جو بچپن سے لے کر لڑکپن تک، پھر جوانی تک، بلوغت تک، شادی تک، شادی کے بعد تک، بڑھاپے تک، ماں بیٹے کو سمجھا رہی ہے، کیا اس کا بیٹا پاگل ہوتا ہے؟ نہیں پاگل ہوتا. میرے بھائیوں، اس ماں کو، اس بیٹے کو بار بار یہ بات کہنے سے اس کو اس کی مامتا مجبور کرتی ہے، ماں کی مامتا نے اس کو مجبور کیا. وہ بار بار یوں کہتی ہے، مسلمانوں، مسلمانوں، خدا کی قسم، میرے رب کو ماں سے 70 گنا انسانوں سے، اپنی مخلوق سے، بندوں سے پیار ہے. میرا رب اس مسئلے کو بار بار اس لیے ذکر کرتا ہے کہ میرا کوئی بندہ جہنم میں نہ جائے، تاکہ اس مسئلے کو سمجھ لے، اور اس مسئلے کو سمجھ لے تاکہ جہنم میں نہ جائے. تو میرے بھائیوں، اس مسئلے کو میرے رب نے بار بار بیان کیا. ایک وجہ یہ ہے کہ یہ مسئلہ نجات کا دار و مدار اس مسئلے پر ہے. نجات کا دار و مدار کس مسئلے پر ہے؟ مسئلہ توحید پر ہے. دوسری وجہ، اللہ نے بار بار جو اس مسئلے کو بیان کیا، اس کی وجہ یہ ہے، یہ مسئلہ اس ساری کائنات کی روح ہے. اس ساری کائنات کی کیا ہے؟ مسئلہ توحید کائنات کی کیا ہے؟ روح ہے. اور آپ پڑھے لکھے لوگوں، سمجھدار لوگوں، اگر کسی کا والد فوت ہو جائے، اس کے جسم سے روح نکل جائے، وہ بچہ جو ساری زندگی والد کی خدمت کرتا ہے، والد سے محبت کرتا ہے، اگر والد فوت ہو جائے، اس کے جسم سے روح نکل جائے، تو وہ بچہ اپنے والد کی میت کو گھر میں رکھتا ہے؟ جی نہیں رکھتا. کیوں نہیں رکھتا ہے؟ اس لیے کہ روح کے بغیر انسان کا جسم کسی کام کا نہیں ہوتا ہے. روح کے بغیر انسان کا جسم کسی کام کا نہیں ہوتا ہے. اگر کسی کی اکلوتی اولاد ہو، ایک ہی بیٹا ہو، جوانی چڑھ جائے، اس بیٹے کی خدا نہ خواستہ موت واقع ہو جائے، تو کیا محبت کرنے والا باپ اپنے ایک لوٹے بیٹے کو، جبکہ اس کے جسم سے روح نکل جائے، اس کی لاش کو اپنے گھر میں رکھتا ہے؟
نہیں رکھتا ہے، حالانکہ کتنی محبت ہے اپنے بیٹے کے ساتھ، ایک لوٹا بیٹا ہے، نہیں رکھتا ہے۔ کیوں نہیں رکھتا ہے؟ کہ اس بیٹے کے جسم میں کیا نہیں ہے؟ کیا نہیں ہے؟ تم میں ہے، تم میں ہے۔ تو روح والا تو بولتا ہے، بے روحا نہیں بولتا۔ جن میں روح ہو نا وہ تو کام کے ہوتے ہیں۔ تو اگر روح نکل جائے تو میرے بھائیوں، جس طرح روح نکل جائے، انسان کا جسم کسی کام کا نہیں رہتا۔ اگر روح توحید نہ ہو تو انسان کا عمل کسی کام کا نہیں رہتا۔ اگر یہ روح نہ ہو نا، یہ روح کائنات ہے۔ آپ کہو گے مولویوں ایسے نعرے لگاتے رہتے ہو، روح کائنات ہے، کہاں ہے؟ آؤ ذرا اللہ کا قرآن سنو۔ اللہ اپنی لا ریب کتاب میں فرماتے ہیں، اتا امر اللہ فلا تستعجلوا سبحانہ وتعالی عما یشرکون ینزل الملائکۃ۔ جو حافظ ہیں وہ بولیں، ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا۔ اللہ کا قرآن ہے، ینزل الملائکہ بالروح من امره، اترتے ہیں ملائکہ بالروح، کس چیز کے ساتھ؟ یوا دوا درے سلور پنزو، باقی سمم بکمن امیون۔ ینزل الملائکۃ بالروح من امره، اس کے امر کے ساتھ ملائکہ اترتے ہیں روح لے کر اس کے بندوں پر جن پر وہ چاہتا ہے۔ رب ذوالجلال پھر فرماتے ہیں، وہ جو فرشتے روح لے کے آتے ہیں، آگے قرآن کہتا ہے ان انذروا انہ لا الہ الا۔ رب ذوالجلال اپنی لاریب کتاب میں کہتے ہیں، پہلے فرمایا ینزل الملائکہ بالروح، آگے فرمایا ان انذروا۔ اس کو علماء نحو کی زبان میں ان مفسرہ کہا جاتا ہے، مفسرہ ہے۔ یہ پہلے کی تفسیر کرنے لگا ہے۔ یہ جو روح کا تذکر آیا اوپر قرآن میں، اللہ کے فرشتے روح لے کر اترتے ہیں، اب اس روح سے مراد کیا ہے؟ اللہ خود تفسیر کر رہے ہیں، قرآن پاک خود تفسیر کر رہا ہے۔ القرآن یفسر بعضہ بعضا، خود قرآن تفسیر کرنے لگا ہے۔ ان مفسرہ لا کر رب ذوالجلال نے فرمایا اس روح سے مراد کیا ہے، ان انذروا انہ لا الہ۔ معلوم ہوا اللہ کا قرآن کہتا ہے روح سے مراد ہے لا الہ، روح سے مراد ہے لا الہ الا اللہ۔ اس لیے میں عرض کرنے لگا ہوں، یہ مسئلہ انسانی کائنات کی کیا ہے؟ روح ہے۔ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے یہ روح جو مراد ہے، اس سے مراد ہے لا الہ الا اللہ۔ معلوم ہوا قرآن کی زبانی مسئلہ توحید کائنات کے لیے کیا ہے؟ روح کی حیثیت رکھتا ہے۔ آگے چلے جائیں، چوبیسویں پارے میں سورت حامیم مؤمن ہے، اس میں میرا پروردگار فرماتا ہے، رب ذوالجلال فرماتے ہیں فاعبد اللہ فادع اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباد
رب ذوالجلال پہلے ارشاد فرماتے ہیں فادعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اے لوگو جب بھی پکارو اللہ کو پکارو تو خالص کر کے پکارا کرو، اللہ کی پکار میں اشتراک نہ کیا کرو، پکار کے اندر اوروں کو شریک نہ کیا کرو، جب پکارو تو اللہ کو خالص کر کے پکارو۔ ایک تھوڑی سی بات جملہ معترضہ کے طور پر کہتا چلا جاؤں، آج کل کے زمانے میں آج کل کے دور میں لوگ بیچارے کیا سمجھیں گے خالص پکار کا؟ میرا پروردگار حکم کہتا ہے، اللہ کا قرآن خالص پکار کا حکم کر رہا ہے، لیکن یہ برادری وہ اس علاقے میں ہے، اس ملک میں ہے، اس علاقے میں ہے، اس معاشرے میں ہے، جس معاشرے کے اندر اس دور میں کوئی چیز بھی خالص نہیں ملتی ہے۔ پتہ نہیں بلوچستان والوں کو ملتی ہو تو ملتی ہو، ہمارے ہاں تو کوئی چیز بھی خالص نہیں ملتی ہے، دودھ بھی خالص نہیں ملتا ہے، پتی بھی خالص نہیں ملتی ہے، مرچیں بھی خالص نہیں ملتی ہیں، دھنیا بھی خالص نہیں ملتا ہے، کھانے پینے کی اشیاء خالص نہیں ملتی ہیں۔ اور بدقسمتی کے ساتھ مولویوں نے عقیدے کے مسئلے یوں گڑبڑ کر دیے ہیں، یوں ایک دوسرے میں اختلاط کر دیا ہے، یہاں تو کوئی عقیدہ ہی خالص نہیں بتانے لگا ہے۔ میرے پروردگار کیسے پتہ چلے گا تیری پکار خالص کرنی ہے تو خالص کیسے ہوگی، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ پکار خالص کرنی ہے؟ میرا پروردگار اپنی لاریب کتاب میں فرماتا ہے فکر نہیں کرو، میں اس کی بھی تشریح خود کر دیتا ہوں۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْسٍ وَدَمٍ لبنًا خالصًا سائغ الشاربین۔ اللہ پاک فرماتے ہیں یہ مسئلہ سمجھنے کے لیے کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی خانقاہ پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے گھر کے دروازے کے باہر بندی ہوئی بھینس کو دیکھو، اپنے گھر کے باہر بندی ہوئی گائے کو دیکھو، اپنے گھر کے باہر بندی ہوئی بھیڑ کو دیکھو، اپنے گھر کے باہر بندی ہوئی بکری کو دیکھو، ذرا بکری کی طرف دیکھو، بھینس کی طرف، بھینس کہتے ہو یا کوئی چیز؟ الکا سوئی بھینس بندی ہوئی ہے دروازے کے باہر، گائے بندی ہوئی ہے دروازے کے باہر، بکری بندی ہوئی ہے دروازے کے باہر، کہ بھینس کی رنگت ہے سیاہ اور وہ جو چارہ کھاتی ہے وہ ہے سبز، اب وہ چارہ جو کھا رہی ہے وہ اندر گیا ہے، اندر میرے رب نے اپنی قدرت کی مشین فٹ کی ہوئی ہے، اپنی قدرت کاملہ کے ساتھ اس کی غذا کو معدے میں پہنچاتا ہے، وہاں وہ معدہ چلتا ہے، وہ چکی کی طرح اس کو پیس کے رکھ دیتا ہے، پھر اس میں سے کچھ خون بنتا ہے، اس میں سے کچھ گوبر بنتا ہے، یہ اوپر چلا گیا، یہ ایک طرف چلا گیا، وہ ادھر چلا گیا۔ میرا پروردگار فرماتا ہے دیوہ میری قدرت کی مشین فٹ ہے، کچھ گوبر بنا، کچھ خون بنا اور کچھ دودھ بن گیا، اب ایک طرف گوبر ہے ایک طرف خون ہے، گوبر بھی ناپاک ہے اور خون بھی، ذرا بولو، یہ گوبر بھی ناپاک ہے، خون بھی ناپاک ہے، یہ بھی بدبودار ہے، وہ بھی بدبودار ہے۔ رب ذوالجلال فرماتے ہیں او میرا بندہ میری عبادت خالص کیا کر، کس طرح خالص کیا کر؟ فرمایا جس طرح میں تجھے دودھ خالص دیتا ہوں، میں تجھے دودھ خالص پلاتا ہوں، دیکھ ذرا میں دودھ میں گوبر کی ملاوٹ نہیں کرتا، میں دودھ میں خون کی ملاوٹ نہیں پر کرتا، ادھر گوبر ہے ادھر خون ہے۔ میرا پروردگار فرماتا ہے ان دونوں پلیتیوں ناپاکیوں میں سے میں تو نسقیکم، میں تمہیں پلاتا ہوں لبنن خالصا،
میں تمہیں دودھ خالص پلاتا ہوں تو جب میری پکار کا وقت آئے تو فدع اللہ مخلصین لہ الدین، پھر میری پکار بھی خالص کیا کر، پھر میری پکار بھی بجلی مولانا سیف اللہ صاحب لے گئے ہیں، آپ غم نہ کریں، میری پکار بھی خالص کیا کر، فدع اللہ مخلصین لہ الدین۔ میں عرض یہ کر رہا تھا پروردگار عالم نے قرآن مجید کے اندر بھی مسئلہ توحید کو اس کائنات کی روح قرار دیا ہے، فرمایا یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده، اللہ پاک فرماتے ہیں ہم ڈالتے ہیں روح کو اپنے امر کے ساتھ جن بندوں کے اوپر چاہتے ہیں۔ علماء تفاسیر یہ ارشاد فرماتے ہیں یہاں پہ جو میرا پروردگار روح قرار دے رہا ہے اس کا مطلب کیا ہے، یہ اوپر والی جو بات کی ہے فدع اللہ مخلصین لہ الدین، یہ روح ہے کائنات کی، خلاصہ کلام یہ نکلا میرا پروردگار اپنی لاریب کتاب کے اندر بار بار جو مسئلہ توحید کو بیان کرتا ہے، اس لیے بیان کرتا ہے کہ یہ مسئلہ کائنات کی کیا ہے، روح ہے میرے بھائیو۔ اگر یہ روح نہ رہے، علماء سے آپ سنتے رہتے ہیں، علماء بیان کرتے رہتے ہیں کہ جب تک اس دنیا میں ایک بھی کلمہ پڑھنے والا ہے اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی، نہیں آئے گی، لیکن جب وہ بھی نہیں رہے گا تو پھر قیامت آ جائے گی، اس لیے کہ کائنات کی روح ختم ہو گئی ہے، جب روح نہیں رہی اب اس کی ضرورت باقی نہ بچی ہے، اس لیے یہ کائنات کرمچ کر دی جائے گی، میرا پروردگار سارے نظام کو لپیٹ دے گا۔ اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت واذا الجبال سیرت اذا بقات الواقعات لیس لوقعتها کاذبۃ حافظۃ الرافعۃ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فکانت هباء منبثا۔ جب روح نہیں رہی نظام میرا پروردگار ختم فرما دے گا، اس لیے میرے پروردگار نے چونکہ یہ روح ہے کائنات کی اس مسئلے کو، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے تکرار کے ساتھ بیان کیا ہے۔ مسلمانوں اگر قرآن پاک پڑھا جائے، اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین تو اونچی کہہ دو، اور یہاں اونچی کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، امیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پریشانی والی بات نہیں، آپ پریشان اونچی آمین کہیں گے تو کیا مسئلہ بن جائے گا، کچھ نہیں ہوتا، کہہ دو آمین۔ عرض کر رہا ہوں تکرار کے ساتھ قرآن نے بار بار اس مسئلے کو بیان کیا، خدا کی قسم اگر اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی اور شخصیت ایک بات کو اتنے تکرار کے ساتھ کہتی نا، اتنی کثرت کے ساتھ کہتی، تو یقین کرو گمان ہونے لگتا کہ یہ مجنون ہے۔ لیکن یہ کہنے والا کون ہے، کہنے والا کون ہے، اللہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس مسئلے کو بار بار بیان کیا اس کی اہمیت کی وجہ سے، سارے مسئلوں میں اہم ترین مسئلہ، مسئلہ اونچا اونچا، اگر ایک بات کہہ دوں شاید مبالغہ نہیں ہوگا، اگر سارے مسئلوں میں اہمیت کا حامل مسئلہ توحید ہے، سارے مسئلوں میں عظمت والا مسئلہ مسئلہ توحید ہے، سارے مسئلوں میں اہمیت والا مسئلہ مسئلہ توحید ہے، تو میرے بھائیو اس دور میں، اس دور میں جو جماعت، اس دور میں جو لوگ، اس دور میں جو جماعت اس مسئلے کو لے کر کریا کریا، بستی بستی، نگر نگر، چوک چوک، شہر شہر، علاقہ علاقہ،
بستیوں کی بستیوں میں یہ لوگ جا رہے ہیں، اشاعت و توحید بسنا کے علماء یہ جا رہے ہیں، سر پہ کفن باندھے ہوئے ہیں، سر بکف ہو کے چل پڑے ہیں، علاقے میں، بستیوں میں، کریوں میں، جہاں جا رہے ہیں، اور وہاں پہ جا کر بغیر کسی لا یخافون لومت لائم، لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ کہیں گے یہ دور کوئی ان مسئلوں کا ہے، لوگ کہوں گے یہ دور کوئی ان مسئلے کے بیان کرنے کا ہے، اب تو یہ کہنا چاہیے، اب تو یہ کہنا چاہیے، اب تو یہ کہنا چاہیے۔ لیکن یاد رکھو، ایک مسلمان ہونے کے ناطے میرے بھائیو، ہماری گھٹی میں ہے یہ بات کہ جس قسم کے حالات ہوں، جس قسم کا موسم ہو، خزاں ہو، بہار ہو، وہ کوئی موسم ہو، سردی ہو، گرمی ہو، اقبال نے کہا مجھے ہے حکم آسان، لا الہ لا الہ الا اللہ، ہاں خزاں ہو کے بہار، ہر وقت ہماری زبان پہ یہی صدا ہے۔ معلوم ہوا مسئلہ بھی اہم ہے، جو لوگ بیان کرتے ہیں سارے لوگوں میں وہ لوگ بھی بڑے اہم ہوتے ہیں۔ اگر وہ مسئلہ عظمت والا ہے تو جو جماعت اس مسئلے کو اٹھا کے بستی بستی کریا کریا پھر رہی ہے، وہ جماعت بھی باقی جماعتوں میں سے، ذرا اونچا کہہ دو، میں کسی کے اوپر طنز نہیں کیا کرتا، کسی جماعت پہ طنز نہیں کر رہا، کسی جماعت پہ نکتہ چینی نہیں کر رہا، کسی پہ تان و تشنی نہیں کر رہا، کسی پہ نشتر نہیں چلا رہا، بلکہ میں کہنا یہ چاہتا ہوں، ساری دنیا کے لوگ یہ مانتے ہیں کہ کائنات میں اہم ترین جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، ذرا زور سے کہہ دو، وہ مسئلہ ہے توحید ہے۔ اور دیکھو میرے بھائیو، انسانوں میں، انسانوں کی جماعت میں سب سے عظیم جماعت، انسانی جماعت میں کون سی جماعت ہے؟ اونچا ذرا کہہ دو، انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی جماعت ہے۔ دیکھو جو نبی آ رہا ہے، اللہ کا جو پیغمبر آ رہا ہے، اپنی قوم کے پاس آ رہا ہے، اس قوم میں بے شمار بیماریاں ہیں، اس قوم کے بہت سے مسائل ہیں، کسی میں کوئی بیماری ہے، کسی میں لواطت کی بیماری ہے، کسی قوم میں ناپ تول میں کمی کرنے کی بیماری ہے، کسی قوم میں کوئی بیماری ہے، کسی قوم میں کوئی بیماری ہے، لیکن اللہ کا نبی جب اپنی قوم کے پاس آتا ہے، سب سے پہلے آ کر اپنی قوم کو کون سا مسئلہ بتلاتا ہے؟ کون سا مسئلہ بتلاتا ہے؟ یہ ہماری بات نہیں ہے، یہ قرآن کی بات ہے۔ کس کی بات ہے؟ قرآن کی بات ہے، رب ذوالجلال کا قرآن ہے، قرآن پاک اس بات پر شاہد ہے۔ جو نبی بھی آیا ہے، اس نبی نے اس قوم کی باقی بیماریوں کا تذکرہ بعد میں کیا ہے، باقی چیزوں کی اصلاح بعد میں کی ہے، سب سے پہلے انہوں نے آ کر اصلاح کی ہے، عقیدے کی اصلاح کی ہے، شرک کی دھجیاں بکھیری ہیں اور لوگوں کے اذہان میں توحید کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ سب سے پہلے آ کر حضرت نوح علیہ السلام آئے، آ کے کیا کہتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره۔ حضرت نوح آتے ہیں اپنی قوم کو کہتے ہیں، او میری قوم اعبدوا الله، ایک اللہ کی عبادت کرو، زبانی عبادت ہو، بدنی عبادت ہو، مالی عبادت ہو، سور ہو، پکار ہو، نظر ہو، نیاز ہو، منت ہو، منوتی ہو، چڑھاوا ہو، خیرات ہو، ندائیں ہو، بیماریوں میں شفا مانگنی ہے، رزق کے تنگی کے اندر رزق کی وسعت مانگنی ہے، بیماریوں میں شفائیں مانگنی ہے، ہاں جی کسی چیز کی ضرورت ہے، حاجت ہے تو مانگنی ہے، تو کس سے مانگنی ہے؟ ذرا زور سے کہہ دو، اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ وہ اللہ کا نبی اپنی قوم کو سمجھا رہا ہے، ایک دن، دو دن یوں بھی نہیں، سال کے بعد بلوچستان کا اجتماع ہو، آئیں اشاعت و توحید بسنا کے علماء کرام تشریف لائیں، لوگوں کو مسئلہ توحید بتلائیں، سال کے بعد پھر تشریف لائیں۔
ٹاکر مسئلہ توحید بیان کرے، مسجد میں امام صاحب ہیں، مسجد کے خطیب صاحب ہیں، وہ جمعے کی نماز جمعے کے خطبے میں مسئلہ توحید بیان کرے، پھر ہفتہ گزر جائے دوسرے جمعے پر مسئلہ توحید کو بیان کرے۔ ہاں میرے بھائیو، لیکن اللہ کا نبی ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، مسئلہ بیان کر رہا ہے، پہلے دن سے بیان شروع کیا ہے، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، صبح بھی یہی درس ہے، شام کو بھی یہی درس ہے، دن کو بھی یہی درس ہے، اجالے میں یہی درس ہے، جی اندھیرے میں یہی درس ہے، ہر وقت جو مل گیا اس کے پاس جا رہے ہیں، صنعتکار ہے، زمیندار ہے، تاجر ہے، عامی بندہ ہے، پڑھا لکھا ہے، ان پڑھ ہے، جس کے پاس جا رہے ہیں، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، سال کے بعد نہیں، ہفتے کے بعد نہیں، دن کے بعد نہیں، جی نہیں، مہینے کے بعد نہیں، نا، اللہ کا پیغمبر مسئلہ بیان کر رہا ہے، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، 950 گزر جاتی ہیں، ادھر ہو، اے روح تو نہیں نکل گئی، اللہ کرے نہ نکلے، آپ کو خدا زندہ رکھے، اب تو آمین کہہ دو یار، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ کا پیغمبر صبح بھی شام بھی کیا کہتا ہے، اللہ پاک کو فرماتا ہے، رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یجدہم دعائی الا فرارا وانی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واسروا واستکبروا استکبارا ثم انی دعوتہم جہارا ثم انی اعلنت لہم واسررت لہم اسرارا، میرے پالنہارا، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، میں نے یہ انتظار نہیں کیا، یہ ٹائم کون سا ہے، یہ وقت کون سا ہے، لوگوں کے جاگنے کا ہے، لوگوں کے سونے کا ہے، یہ صبح کا وقت ہے، شام کا وقت ہے، نا میرے پالنہارا، 950 سال، نام لو بندہ، یقین کرو، تذکرہ کرے، اگر بندہ اندر دل میں سوچو بچار کر کے، 950 سال تبلیغ ہو رہی ہے، تبلیغ ہو رہی ہے، اور کیسے ہو رہی ہے، دعوت قومی لیلا و نہارا، اللہ کا پیغمبر کہتا ہے میرے پالنہارا، اس مسئلے کے بیان کرنے کے لیے میں نے اپنی زندگی کی رات دن اسی مسئلے میں لگا دی ہے، اسی مسئلے میں کھپا دی ہے۔ تاجر کھڑا ہوا دکان پہ پہنچائے، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، صنعتکار ہے، اس کے پاس کی صنعت پہ پہنچائے، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر، زمیندار ہے، اس کے پاس پہنچا ہے، اعبد اللہ مالکم من الہ غیر۔ میرے بھائیو، یہ بات اس لیے عرض کرنے لگا ہوں، آپ کو رکتانے دیں گے لوگ، او جی کدھر چلے گئے ہو، کن لوگوں کے ساتھ چلے گئے ہو، اور کوئی مسئلہ نہیں آتا ہے، جب دیکھو تو مسئلہ توحید ہے، جب دیکھو تو مسئلہ توحید ہے، جب دیکھو مسئلہ توحید ہے، جو تقریر کرنے آتا ہے مسئلہ توحید کو بیان کرتا ہے۔ او میرے بھائیو، یہ مسئلہ وہ ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، 950 سال گزر رہے ہیں، 950 صدیاں بیت رہی ہیں، اللہ کا پیغمبر کہتا ہے دعوت قومی لیلا و نہارا، میں نے اس مسئلے کے لیے اپنا رات دن ایک کر دیا ہے۔ عرض کر رہا تھا، جو نبی بھی آتا ہے سب سے پہلے کون سا مسئلہ بیان کرتا ہے، مسئلہ توحید ہے۔ اللہ کے پیغمبر دنیا سے تشریف لے گئے، آگئے حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، اپنی اپنی برادری، اپنی اپنی قوم،
کے پاس وَإِلَى سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ لیکن ایک بات بلوچستان کے بھائیو ایک بات کرتا چلا جاؤں سارے نبی دنیا میں آ کے اپنی اپنی قوم کو کہتے ہیں اعبد اللہ ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا الہ ذرا زور سے تو کہہ دو او پچھلے بھائی جو عراق میں سے بھاگ کے آئے ہیں وہ بھی تو کہہ دو تمہارا اس کے سوا اور الہ اللہ کے سوا اور الہ کوئی نہیں ہے اللہ کے سارے نبی یوں کہہ رہے ہیں میں نے آیتیں پڑھی ہیں آخر میں آئے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب خطاب کرنے لگے ہیں تو کیا کہتے ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا اللہ کے پیغمبر بھی کہتے ہیں ایھا الناس اعبدوا ربکم پہلے نبی آ کے کہتے ہیں اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ لیکن ان نبیوں میں ایک ہستی ایسی ہے ایک پیغمبر اللہ کا ایسا ہے اللہ کا خلیل ہے خلیل الرحمن پیغمبر ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہ جب خطاب کرنے لگے ہیں ان کی قوم کے اندر بھی یہی بیماری ہے ان کی قوم میں یہی علت پائی جا رہی ہے کہ ان کی قوم میں بت پرستی ہے بت پرستی بھی ہے بت غریبی ہے بت فروشی بھی ہے کواکب پرستی بھی ہے جان پرستی بھی ہے وہ ستاروں کے اوپر بھی اپنے اپنے حالات پیش کرتے رہتے ہیں اللہ کا پیغمبر قوم سے خطاب کرنے لگا ہے مسلمانوں تھوڑی سی توجہ کرنا ہر نبی کہتا ہے اللہ کی عبادت کرو ابراہیم علیہ السلام یوں نہیں کہتے ایک اللہ کی عبادت کرو الگ انداز ہے الگ تبلیغ کا طریقہ ہے الگ تبلیغ کا طریقہ ہے اللہ کرے ہمیں بھی اسی طریقے پر اللہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہم یہ تبلیغ کریں ابراہیم علیہ السلام کی تبلیغ کا طریقہ کیا ہے مسئلہ بیان کرنے لگے ہیں مسئلہ توحید ہے سب سے پہلے انذر عشیرتک الاقربین باپ کو خطاب کرنے لگے ہیں والد سامنے کھڑا ہوا ہے اور والد بھی قوم ہے میرے بھائیو اس گھر میں جس میں جنم لیا ہے جس گھر میں پیدا ہوئے ہیں اس گھر کا سربراہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کا والد بت پرست بھی ہے بت گر بھی ہے بت فروش بھی ہے بت پرستی بھی کرتا ہے بت بناتا بھی ہے بت جا کر بازار میں فروخت بھی کرتا ہے اپنے ہاتھ سے بناتا ہے پھر اسی کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے بابا اے بابا میری فلاں ضرورت پوری کر دو بنایا اپنے ہاتھ سے پھر اسی کے سامنے جھک گیا اسی کے سامنے زاری کرنے لگ گیا میری یہ ضرورت پوری کر دے جس طرح ناراض تو نہیں ہو جاؤ گے جی اے جس طرح ہم اپنے ہاتھ سے دفن کرتے ہیں جس کو دفن کرتے ہیں وہ ہاتھ تو ہلا رہا ہوتا ہے نا یہ کہتے ہیں ہاں اور جس کو دفن کر رہے ہو میت کو وہ ہاتھ ہلاتا ہے نا پاؤں تو ہلاتا ہوگا اور یار سر تو ہلاتا ہوگا زبان تو ہلاتا ہوگا مانتے ہیں ہاتھ بھی نہیں ہلاتا سر بھی نہیں ہلاتا پاؤں بھی نہیں ہلاتا جسم حرکت بھی نہیں کرتا یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ بھی نہیں رکھتا صرف اتنا ہے کان کھلے ہوتے ہیں سن لیتا ہے پوش ہو اللہ اکبر اب دیکھو ابراہیم علیہ السلام کا طرز تکلم سبحان اللہ سبحان اللہ کیا فرماتے ہیں یا ابتی
या बाते लिमा ताबुदु मा ला यस्माउ वला युबसिरु वला युगनी अनका शैया। अब्बा जी अब्बा जी यूं नहीं कहते अल्लाह इलाह है अल्लाह है अल्लाह मसूद है अल्लाह अल्लाह खालिक है। नहीं नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम तर्ज़ तबली अलग है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं या अबते लिमा ताबुदु मा ला यस्माउ वला युबसिरु वला युग्नी अनका शैया। अब्बा जी इनकी इबादत क्यों करते हो जो तुम्हारी पुकारों को सुनते जरा जोर से कहो जो तुम्हारी पुकारों को सुनते नहीं है। ला यस्माउ वला युबसिरु पता नहीं बलोचिस्तान में कहते हैं कि नहीं, हमारे यहां तो कहते हैं भाई जब बाबा जी की कब्र पे जाओ पांव वाली तरफ से जाया करो सर वाली सिमत से न जाया करो, वो देखते हैं तो तकलीफ होती है। अल्लाहु अकबर। बाकी जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी, चूंकि आजान शुरू हो चुकी है मैंने समझा बहुत सारा वक्त, अभी तो मैं शहद अल्लाह पे आना था जो मैंने आयत करीमा पढ़ी थी। चलो इंशाल्लाह जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी। आखिरी गुजारिश अर्ज कर दूं मेरे भाइयों, इशात तौहीद व सुन्ना कुरान और सुन्नत की दावत लेकर, एक हाथ में कुरान है एक हाथ में हदीस रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दावत लेके निकले हैं। और मेरे भाइयों जिसकी दावत कुरान और हदीस लेकर निकली हो, तौहीद और सुन्नत की दावत दी जा रही है, क्या ख्याल है इस दावत से कोई अजीम दावत है? सारे मेरे भाई बताओ है नहीं है? तो मेरे भाइयों जो जमात ये दावत लेके निकली है वो जमातों में बड़ी अजीम जमात है, लिहाजा हम सबको चाहिए कि हम हर चीज को बालाए ताक रखकर हमें उस जमात का साथ देना चाहिए कि नहीं? हाथ खड़े करके, हाथ खड़े करके मुझे बताओ, सारे दोगे ना? इंशाल्लाह ये दावत लेकर गली गली जाओगे, कूचे कूचे करिया करिया बस्ती बस्ती जाओगे। अल्लाह मुझे आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना।